نقیب ملت بیرسٹر صاحب کی نویسی صاحب صدر مجلس سے پارلیمنٹ کی ہدایت پر آج شہر حیدرآباد کے تمام مسالک کے علماء کرام اور مشائخین عظام حیدرآباد پولیس کمشنر جناب انجنی کمار صاحب سے ان کے دفتر پہ ملاقات کی. سابق ورلڈ بورڈ کے چیئرمین اتر پردیش کے وسیم رضوی کے تعلق سے جو بیانات آئے ہیں اس میں اس کو مذمت کا اظہار کرتے ہوئے تحریری طور پر شکایت پیش کی, یادداشت پیش کی. تمام تفصیلات سے کمشنر پولیس کو تمام علماء کرام نے واقف کرایا اور سخت سے سخت ایکشن لینے کا مطالبہ کیا. کمشنر پولیس نے بھی واضح انداز میں تیقن دیا کہ ہم سخت کارروائی کریں گے اس کے اوپر اور یہ ایف آئی آر ہوگا ان کے خلاف. قانون کے مطابق کارروائی کر کے ہم ان کے خلاف زبردست ایکشن لیں گے. اور ہم کو توقع ہے کہ جس طریقے سے جس موسیقی ہستیوں نے عمر رسیدہ لوگ بھی کافی مشقت کے ساتھ اس مقام پہ شریک ہو کر اپنے مطالبات کا اظہار کیے اس کا لحاظ رکھتے ہوئے کمشنر پولیس فوری کارروائی کریں گے اور سب کو اپنے اعتماد میں لیں گے. شکریہ. Every child's success story starts here, like a multifaceted diamond. Every student who steps into success school shines with brilliance, sculptured by teachers, polished to perfection. If opportunity does not knock, I will build a door. To us, success comes in cans, not in cans. Success is falling 9 times, getting up 10. Some people dream of success. Others put their heart and soul into working for it. Success, finding oneself.